बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान जिंदाबाद। ख़वातीन हज़रात, आप देख रहे हैं प्रोग्राम परवाज़ और मैं हूं आपका मेज़बान अरसलान अहमद। आज मैं आपके सामने एक ऐसी ख़बर लेके आने वाला हूं जिसके सुनते ही आपके होश उड़ जाएंगे। ख़वातीन हज़रात, अगर आपको कहा जाए कि आप 11 साल मुसलसल काम करते रहें और आपको उसकी उजरत ना दी जाए, उसका मुआवजा ना दिया जाए, उसकी तनख्वाह आपको ना मिले, बग़ैर तनख्वाह के आपको नाइंसाफ़ी के साथ आप पे जुल्म भी किया जाए, आपसे काम भी लिया जाए, आपके साथ नाइंसाफ़ी भी की जाए, तो आप क्या वो काम करेंगे? बिल्कुल नहीं। और यही हो रहा है आज़ाद कश्मीर के अंदर उन टीचर्स के साथ कि जो टीचर्स को ये बायो केमिस्ट्री फ़िज़िक्स नहीं बल्कि कुरान पढ़ाते हैं, अल्लाह की किताब पढ़ाते हैं। और आज़ाद कश्मीर के अंदर 496 ऐसे मुलाज़मीन हैं कि जो मुलाज़मीन वक्त पे आते तो हैं लेकिन उन्हें उनकी सैलरी नहीं दी जाती। 2011 से लेके आज तक इन लोगों को इनका मुआवजा नहीं मिला। 2011 से लेके आज तक ये लोग रोते पीटते रहे, मीडियाज़ के आगे जाते रहे, मुख्तलिफ वज़ीरों मशीरों के आगे जाते रहे, अपनी दरख्वास्तें देते रहे, प्रोटेस्ट करते रहे, एहतजाज करते रहे, उसके बाद भी इनको इनका हक़ नहीं दिया गया। आखिर क्यों? क्या कुरान के जो टीचर्स हैं, जो लोग जो दरस तदरीस से अल्लाह की किताब जाके पढ़ाते हैं, इस्लामियात जाके पढ़ाते हैं गवर्नमेंट सेक्टर्स में आज़ाद कश्मीर के, तो इन लोगों को सैलरी ना मिलने की आखिर बड़ी वजह क्या है? ख़वातीन हज़रात, ये बहुत बड़ा लम्हा फ़िक्रिया है कि इस माशरे का वो तबका कि जो इस माशरे को बनाता है, इस माशरे को, इस कौम को बनाता है, हमारे बच्चों को तैयार करता है। हमारे बच्चों को कुछ भी नहीं आ रहा होता, आप गवर्नमेंट सेक्टर्स में जाएं, जितने भी बच्चों को आप गवर्नमेंट सेक्टर्स में भेजते हैं उनको अल्लाह और उसके रसूल का नाम कौन सिखाता है? यही टीचर्स सिखाते हैं। 496 टीचर्स ऐसे हैं आज़ाद कश्मीर के अंदर मुतासरीन कि जिनको अभी तक सैलरीज़ नहीं मिली। और कितने साल हो गए सैलरीज़ नहीं मिली? ये 10 से 11 साल का अरसा गुजर चुका है। आज़ाद कश्मीर के डिस्ट्रिक्ट बाग के अंदर से इसमें कसीर तादाद मौजूद है। और अभी करंटली जो वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास साहब हैं, इनकी आप साथ में विंडो में देख भी रहे होंगे, इन्होंने अपने इलेक्शन से कबल, इंतखाबात से कबल, इन्होंने इनसे बहुत वादे किए थे कि हम आपको जो आपका हक़ है वो दिलवाएंगे, लेकिन बदकिस्मती से अभी तक इस पे कोई काम नहीं किया गया। और ये अब ज़रा सोचें कि एक शख्स 8 बजे से लेके 2 बजे तक अगर स्कूल में रहता है, स्कूल में पढ़ाता है और उसके बाद अपना, क्योंकि मैक्सिमम टाइम यहाँ पे ये सर्व कर लेता है, तो इसके बाद भी अगर इस शख्स को सैलरी ना दी जाए तो इस शख्स का क्या रद्द अमल होगा? लेकिन फिर भी ये लोग कितनी मेहनत के साथ, कितनी जदोजहद के साथ, कितनी कोशिश और कितनी लगन के साथ, कभी एक दिन भी ऐसा नहीं हुआ कि ये लोग, इन्होंने बारिश की वजह से, गर्मी की वजह से कहा हो कि हम आज स्कूल नहीं जाते। कभी इन्होंने ऐसा कहा हो कि हमें जो गवर्नमेंट है वो हमारी तनख्वाह नहीं दे रही, हमें मुआवजा नहीं दे रही, लेकिन हमने इसको पढ़ाना छोड़ दिया। लेकिन ऐसा कभी नहीं हुआ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मफ़हूम है कि मज़दूर को उसकी मज़दूरी उसका पसीना खुश्क होने से पहले दे दी जानी चाहिए। अब चूँकि मंथली वाइज जो सैलरीज़ का सिस्टम है हुकूमत की तरफ से ऐसा होता है, तो एक मंथ तो क्या, 11 साल गुजरने के बाद इन लोगों को सैलरीज़ ना दिया जाना, ये एक लम्हा फ़िक्रिया। और हमारी कौम क्या, हमारी कौम सिर्फ सियासतदानों के पीछे ही भागती रहेगी? हमारे सियासतदानों के डारे और उनकी वाह वाह और उनकी ज़िंदाबाद के लिए प्रोटेस्ट करती रहेगी, एहतजाज उन्हीं के लिए करती रहेगी? क्या हमारी कौम ने कभी किसी उस्ताद के हक़ में, कभी किसी उस्ताद के लिए अपनी आवाज़ को बुलंद किया है? क्यों हमारे मीडिया चैनल्स, हमारे अखबारात, कभी किसी सहाफ़ी ने अपनी हक़ की आवाज़ बुलंद करने के लिए इन लोगों के ख़िलाफ़, इस तबके के लिए आवाज़ उठाई हो? कभी इस तबके के लिए कोई कॉलम लिखा हो? कभी इस तबके के लिए कोई प्रोग्राम किया हो? कभी आपने इस तबके के लिए किसी को ब्लैकमेल किया हो? कभी ऐसा हुआ कि आपने अपने मफादात को बालाए ताक रखते हुए अवामी मफाद के लिए कोई बात की हो? 496 मुलाजमीन आज़ाद कश्मीर के जो मुअल्लिमीन हैं, कुरान के टीचर्स हैं, इस्लामियात पढ़ाते हैं और मुख्तलिफ गवर्नमेंट सेक्टर्स के अंदर, मुख्तलिफ जो गवर्नमेंट स्कूल्स हैं उनके अंदर ये लोग अभी दरस व तदरीस जारी रखे हुए। इनकी सैलरीज़ अब ना नहीं दे रही हो तो बताएं, इनके बच्चे घर में क्या खाएंगे? इनके बच्चे तो भूख से मर जाएंगे, इनके चूल्हे नहीं जलते घर में। आपको क्या पता कि किस तरह से लोग ये हज़ारों लाखों के कर्जों तले दब चुके हैं ये 11 साल से, और अभी तक इसका कोई नोटिस नहीं लिया गया।
کیا ہوتا ہے منسٹری آف ایجوکیشن کے پاس جو فنڈ آتا ہے وہ کہاں جاتا ہے, ان ٹیچرز کے لیے جو سیلری مختص ہوتی ہے وہ سیلریز کہاں جاتی ہیں, اس کی پراپر تحقیقات بھی ہونی چاہیے, اور تحقیقات کے ساتھ ساتھ اس بات پہ ایک باقاعدہ ایک کمیشن, جوڈیشل کمیشن بننا چاہیے کہ یہ جو لوگ ان کی جو سیلریز تھی 10 سالوں میں ان کو کیوں نہیں ملی, کون تھا اس کے پیچھے, کون ان کی سیلریز کو روکتا رہا, کون ان کا جو بجٹ تھا وہ ڈائیورٹ کرتا رہا, اور اب تک ان کی آواز کیوں نہیں سنی. آزاد کشمیر کے چیف جسٹس, سپریم کورٹ کے چیف جسٹس آزاد کشمیر, انہیں اس چیز کا نوٹس لینا چاہیے. یہ انصاف کا کیسا دوہرا معیار ہے کہ پرائیویٹ سیکٹرز میں تو آپ دیکھیں کیسے لاکھوں روپے کی تنخواہیں, اور آپ اوپر سے یہ کہتے ہیں کہ پرائیویٹ سیکٹرز کے اندر ظلم ہو رہا ہے, پرائیویٹ سیکٹر ظلم کر رہے ہیں سرکاری اداروں کے ساتھ. تو آپ نے سرکاری اداروں کو کیا دیا ہے؟ سرکاری اداروں کے اندر بیٹھے ہوئے یہ 496 ملازمین, آپ ان کے سوال, ان کے بچوں کا سوال, ان کی مستقبل کا سوال ہے. آپ نے جو ہے وہ ٹانگ پہ ٹانگ چڑھا کے چپ ساتھ لی ہے. آپ نے کس طرح سے ان کے ساتھ یہ کتنی جو سریعام ناانصافی ہے, سریعام ظلم ہے, اس ظلم کا ازالہ کون کرے گا؟ کون ان کے بچوں کو, ان کے مستقبل کو, ان کی یہ ساری جو سیلریز آپ نے نہیں دی, کیسے اپنا پیٹ پالیں گے, اپنے گھر کیسے بنائیں گے, اپنی روزی روٹی کیسے لے کے چلیں گے؟ کیا آپ یہ چاہتے ہیں کہ یہ ٹیچرز جائیں اور یہی ٹیچرز, اساتذہ اور یہی ادارے, انہی اداروں کے ساتھ یہ ظلم کریں؟ کیا آپ یہ چاہتے ہیں کہ یہی ٹیچر جب اس ادارے سے 2 بجے کے بعد پڑھانے کے بعد نکلیں تو شہروں میں جا کے یہ کوئی غلط کاریاں کریں, یہ حرام کریں؟ اس طرح آپ نے سودی سسٹم کو کس طرح سے, آپ دیکھیں آپ جس چیز پہ بولنے کا آپ کا فرض ہے اور جو مسائل حل کرنا آپ کی آئینی ذمہ داری ہے, آپ کی قانونی ذمہ داری, آپ وہ لوگ نہیں کر رہے, پھر فضول کے یہ نعرے, فضول کی یہ تبدیلیاں, فضول کی یہ جے, فضول کی یہ زندہ باد عوام آپ کی کیوں لگائے؟ عوام کو بھی اس وقت کھڑے ہونا چاہیے اساتذہ کے حق کے لیے. اور آج پروگرام پرواز کے اس پلیٹ فارم سے میں یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ 496 جو ملازمین ہیں, معلمین ہیں, قرآن پڑھاتے ہیں, اسلامیات پڑھاتے ہیں گورنمنٹ سیکٹرز میں, آزاد کشمیر کے ان لوگوں کے ساتھ جو زیادتی ہے, جو ظلم ہے, اس کا فوری ازالہ کیا جائے, اور حکومت آزاد کشمیر ان کی جو سیلریز ہیں, جتنی بھی ان کے لوازمات ان کے بنتے ہیں وہ ان کو ادا کریں, اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو فوری بحال کیا جائے ان کی اپنی سیٹس پہ. کیونکہ 11 سال کوئی شخص قربانی دیتا ہے, کوئی چھوٹی قربانی نہیں. گرمی دھوپ کے اندر جائیں نا وزیر اعظم آزاد کشمیر بغیر اے سی کے, جائیں نا وزیر اعظم آزاد کشمیر بغیر کسی ہیٹر کے, سردیوں کے اندر کسی اسکول کے اندر جا کے پڑھائیں. میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. آزاد کشمیر کے اندر ڈسٹرکٹ باغ کے قاری راشد صاحب ہیں جو کہ ایک طویل مسافت طے کر کے 2011 اور 12 کے اندر میری اپنی آنکھوں سے چشمدید گواہ ہوں میں اس چیز کا کہ وہ جاتے تھے گورنمنٹ اسکول کے اندر, وہ پڑھایا کرتے تھے, اور بارش لگا کرتی تھی, بغیر کسی جو ہے سواری کے وہ پیدل چل کے جاتے تھے. اور میں نے ان سے کہا, میں نے کہا آپ اتنے دور چل کے جاتے ہیں, آپ اتنا پڑھاتے ہیں بغیر کسی معاوضے کے؟ تو انہوں نے کہا کہ معاوضہ ہمارا اللہ کے لیے, ہم اللہ کے لیے پڑھاتے ہیں. لیکن اس حکومت کو یہ سوچنا چاہیے کہ ہم جو اپنا ٹائم سرو کرتے ہیں, اس ٹائم کا ہمیں کوئی نہ کوئی جو ریوارڈ ہے وہ ہمیں ملنا چاہیے, جو ہمارا حق بنتا ہے. تو یہ چیز ان کو ملنی چاہیے. اب بھی وہ شخص پڑھا رہا ہے, اب بھی وہ شخص اپنے گھر سے کئی کلومیٹر کی مسافت طے کر کے وہاں پہ درس و تدریس کے لیے جا رہا ہے. اب اس کے بچے تو شاید وہ میٹرک سے نکل چکے ہوں گے. ان بچوں کو پڑھا کے جب وہ بچے خود جابز پہ لگ چکے ہیں, لیکن ان کے جو ٹیچرز ہیں اب تک ان کے لیے ناانصافی ہوتی ہے. جتنے اسٹوڈنٹس ہیں جو اسپیشلی دیکھ رہا ہوں میں, اب یہ جو میں یہ پروگرام ہے اس کو اسپیشلی اسٹوڈنٹس تک شیئر کریں. اسٹوڈنٹس دیکھیں کہ ٹیچرز کے ساتھ کتنی ناانصافی اور کتنا ظلم ہو رہا ہے. آپ کے آزاد اور اسپیشلی آزاد کشمیر کے لوگوں کے لیے میں کہوں گا کہ آپ لوگ کسی کے حق کے لیے آواز نہیں اٹھاتے. آپ لوگ سیاستدانوں کے پیچھے تو چلتے ہیں, ان کی جے جے, ان کی زندہ باد, ان کے نعرے تو لگاتے ہیں, لیکن آپ اساتذہ کے نعرے نہیں لگاتے. آپ ٹیچرز کے حق کے لیے کھڑے نہیں ہوتے. آپ ظلم کے ساتھ کھڑے ہو رہے ہیں, آپ مظلوم کے ساتھ نہیں کھڑے ہوتے. آپ ناانصافی کر رہے ہیں انہی ٹیچرز کے لیے. یہی بچے, یہی ٹیچرز آپ کے بچوں کا مستقبل بناتے ہیں, لیکن آپ آج ان کے ساتھ اگر نہیں کھڑے تو اس کا مطلب یہی ہوگا کہ آپ ظلم کے ساتھ کھڑے. آپ ان کے لیے آواز اٹھائیں, آگے بڑھیں, ان کے لیے احتجاج کریں, ان کے لیے پروٹیسٹ کریں, سامنے آئیں, حکومت کو بتائیں کہ ان کو ان کا حق دیا جائے. آج کے پروگرام پرواز کے توسط سے ہمارا یہی مطالبہ ہے کہ
496 یہ ملازمین معلمین قرآن، آپ ان کو ان کا حق دیا جائے، حکومت آزاد کشمیر اس کا نوٹس لے اور ان کو فی الفور ان کے عہدوں پہ بحال کیا جائے۔ اور اسی طرح سے ظلم کے خلاف آواز اٹھانے کے لیے ہماری عوام سے یہ پرزور اپیل ہے کہ آپ پروگرام پرواز کا ساتھ دیں، پروگرام پرواز کا حصہ بنیں، تاکہ ہم ظالم کے سامنے برسر پیکار ہو سکیں اور ہم مظلوم کا ساتھ دے سکیں۔ اور اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان ارسلان احمد کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔